وفات کے اندر ایک مسئلہ بہت زیادہ عام ہے کہ عدت شروع تو ہو گئی ہے اور وہ ختم کرنا بھی ان کے اپنے ہاتھ میں رکھا ہوا ہے کہ اگر وہ شوہر کی جو جنازہ ہے جنازہ لے کر چلتے ہیں اور عورت اگر 40 قدم چل لے گی اس کے ساتھ تو اب وہ سمجھتے ہیں کہ اس کی عدت ختم ہو گئی ہے. تو عدت ختم یہ بہت زیادہ ہے ہمارے ملک میں تو بہت زیادہ اس کو سمجھا جاتا ہے, تو کیا ایسا اختیار ہے کسی کے پاس؟ ایسا اختیار کسی کے پاس نہیں ہے. ٹھیک ہے, عدت گزارنا عورت پر فرض ہے. صحیح, قرآن مجید میں یہ حکم آیا ہے کہ وہ عدت گزاریں گی 4 مہینہ 10 دن. ٹھیک ہے, باقی کو یہ سمجھتی ہے کہ میں شوہر کے جنازے کے ساتھ اتنے قدم چلوں گی تو عدت ختم ہو جائے گی, یا بعض جو ہوتی ہیں وہ 40ویں تک عدت گزارتی ہیں, اور یہاں تو بڑی بوڑھی جو ہوتی ہیں وہ تو عدت گزارتی نہیں. اچھا, بڑی بوڑھیوں ان کی اگر شوہر کا انتقال ہو جائے تو یہ عمومی طور پہ دیکھا ہے کہ جو عدت گزارنے کا طریقہ ہے اس کے مطابق گزارتے نہیں. حالانکہ عدت فرض ہے, 100 سال کی بڑھیا ہی کیوں نہ ہو اس کے شوہر کا انتقال ہوا ہو. صحیح, تو اس پر بھی فرض ہوگا کہ تمام احکامات کے ساتھ وہ 4 مہینے 10 دن عدت گزارے گی. تو عدت اس طرح ختم نہیں ہوتی, نہ کوئی ختم کر سکتا ہے, عدت گزارنی ہوگی.